एक्टिव न्यूज चैनल, खबरें वही जो होती हैं सच और असरदार। दोनों शहरों की तमाम हलचल पर रखे बिल्कुल नजदीकी नजर, दुनिया भर की खबरें आप तक पहुंचाए। एक्टिव न्यूज भाई, एक सेकंड। ओके राइट। अगर बहुत बहुत मुबारकबाद हमारे साहिबान साहब, जो हमारे मोदी साहब उम्र छोटे और भारतीय प्रतिमा का दावन कर रहे हैं, सबका सत्कार अदा करते हैं। भारतीय प्रतिमा के सदर साहिब साहब, बाजी साहब और भारतीय प्रतिमा आप सबका गुजरात अल्लाह का बहुत बहुत और मौसम मुबारकबाद। अच्छा मौसम कितने दिनों के नहीं आए, दो दिनों के नहीं आए। सब आपका नाम क्या है? नाम आपका नाम है तो आपका भी है राशन देने का मकसद ये है कि शादियों में जो फजूल खर्चे हो रहे वो फजूल खर्चे बंद होना, बारातों में जो खर्चे हो रहे हैं बेकारी के वो खर्चे बंद होना, पटाखों में जो खर्चे पैसे वेस्ट हो रहे हैं वो खत्म होना, ये मकसद से हम भाई मार्कस बैतुल माल से राशन देने का इंतजाम है। आप सब जानते हैं आज 5 तारीख है, बारकत बैतुल माल का राशन तकसीम करने का दिन है। तो हमारे अपनी बस्ती के हरदिल अधिक शख्सियत जनाब अली बिन सईद अमोदी साहब का छोटे भाई का जो निकाह था और हमारे वो बारकत बैतुल माल के अल्हम्दुलिल्लाह मेंबर भी है, तो उनकी जानिब से एक बेहतरीन जो है कारनामा अमल आया। वो कारनामा ये है
جو ہر مہینے کی 5 تاریخ کو بارکر بیت المال کی جانب سے راشن تقسیم کرتے جس کا جو بھی پیسہ ہوتا ہے جو کرانہ آٹم جو آتا ہے تقریباً میں سمجھتا ہوں اس کے اچھے خاصے قریب 1 لاکھ کے قریب اس کی جو ہے کرانہ جو ہے بل ہوتی ہے تو جناب علی احمدی صاحب اور ان کی علی احمدی صاحب اور ان کی جو ہے فیملی کی جانب سے یہ جو ہے بارکر بیت المال کو کہا گیا کہ جو بھی بارکر بیت المال کو راشن بانٹتے اس کا جو بھی عطیہ ہوتا وہ بارکر بیت المال کی جانب سے نہیں دے کر اپنی ذاتی خرچ سے جو ہے دینے علی احمدی صاحب اور ان کی فیملی نے جو ہے ارادہ کیا اور الحمدللہ اس کو آج جو عمل میں ملا ہے اور یہ بہت بہترین جو ہے اچھا کارنامہ ہے علی احمدی صاحب کے چھوٹے جو بھائی ہے جس کا نام نوشا جس کا نام جو ہے موسیٰ بن سعید احمدی ہے وہ جو ہے الحمدللہ آئے بارکر بیت المال کو جو اپنے ہر مہینے کی 5 تاریخ راشن لے کے جاتے ہیں ان کو اپنے ہاتھوں سے راشن دیے اور جو بھی اس کا جو بل ہوتا اپنے ذاتی خرچے سے بارکر بیت المال کو عطیہ دیے ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کے جوڑے میں محبت ڈالے خاندانوں میں محبت ڈالے اور یہ بہت بہترین جو ہے کارنامہ ہے جس کے اندر میں تو کہوں گا کہ گٹا بارکر سلالہ حیدرآباد کے تمام عوام سے اس طرح کے جو ہے چیزوں کو بڑھ چڑھ کے جو ہے نوجوانوں کو جو ہے بڑھ چڑھ کے جو حصہ لے تاکہ آپ کے جو ہے سو فضول خرچی جو ہوتی ہے جو برات کے اندر گھوڑے وغیرہ پٹاخے جو ناجائز جو بیکار جو پیسے اپنے جو ہے خرچہ ہوتے ہیں وہ پیسے اگر صحیح جگہ لگیں گے تو جو ہے یتیم بیوہ مستحق حضرات کو جو ہے اس کا جو ہے فائدہ اٹھے گا آپ تمام سے گزارش ہے کہ جو ایسے کارنامے جو ہے آگے بڑھ چڑھ کے جو حصہ لیتے رہے اور الحمدللہ بارکر بیت المال گزشتہ 8 سال سے آپ کی خدمت کرتا آ رہا ہے ہمارے پاس بلا مذہب و ملت ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر کسی کو ہم جو خدمت کرتے ہیں جیسا اس کے اندر آکسیجن سلنڈر ہے یا فوک مشین ہے اور جس کے اندر جو ہے ڈیڈ باڈی ڈی فریزر ہے اور کئی ایسے چیزیں ہیں جو بارکر بیت المال 24/7 آپ کی خدمت میں لگا رہتا ہے اس خدمت کو مد نظر رکھتے ہوئے عمودی فیملی کی جانب سے اتنا بڑا جو ہے اقتدام کیا گیا ہے جس کے اندر بارکر بیت المال کی جانب سے یتیموں کو بیواؤں کو بے سہارا راشن تقسیم کرتے ہیں بارکر بیت المال کے الحمدللہ ہماری 19 ممبروں کی جو ٹیم ہے ہمارے صدر جناب سعید بن صالح باگل صاحب ہے ہمارے حبیب سالم اس کے جو ہے ممبر ہے صالح بن شملان ہے فیاض خان ہے میں محمود اولگی نائب صدر خالد جمیل ہے محمد باکرا ہے عدنان والد ہے عیسیٰ اولگی ہے فیصل اولگی ہے اور اس کے اندر سالم بندو بھائی ہے ڈاکٹر سعید بندردم صاحب ہے اور کئی ایسے اس کے اندر الحمدللہ ہمارے ونڈت ممبروں کی پوری جو ٹیم ہے انود بسراوی ہے سعید باکوبان ہے یہ تمام ہمارے ونڈت ممبروں کی ٹیم ہے ہم ہر وقت یہی سمجھتے ہیں کس طرح ہمارے بارکر بیت المال سے عوام کو درمیان میں جو ہے فائدہ ہوتا رہے آپ سے گزارش ہے کہ بارکر بیت المال کا آپ تعاون کرتے رہے تاکہ اور بھی ہم بڑھ چڑھ کے یتیموں بیواؤں بے سہاروں میں حصہ لیتے رہے اور میڈیا کا بہت بڑا ممنوع و مشکور ہے مشکور جزاکم اللہ خیر اللہ حافظ آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ آج 5 تاریخ ہے ہمارے بارکر بیت المال کا راشن بانٹنے کا دن ہے اور ہم لوگ ہمیشہ 5 تاریخ کو راشن بانٹتے ہیں الحمدللہ آج ہمارے بستی بارکس کے عمودی فیملی میں موسیٰ عمودی کا عمودی صاحب کا نکاح ہے اس موقع پر آج عمودی فیملی کی جانب سے بارکس بیت المال کا جو راشن تقسیم ہوتا ہے وہ اس کا پورا بل عمودی فیملی کی جانب سے ہوا ہے اللہ ان سب کو جزائے خیر دے اللہ صحت اور تندرستی دے اللہ جو آج کا نکاح ہوا ہے یہ جوڑے میں محبت ڈالے اللہ جو کام آج بستی بارکس میں ہوا ہے ایک تاریخی کام ہوا ہے الحمدللہ اللہ سب کو جزائے خیر دے اللہ سب کو صحت اور تندرستی دے ان کے مرحوم کی مغفرت فرمائے جو بحیات ہے اللہ ان سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے جزاک اللہ خیر اللہ حافظ اس کے سلسلے میں یہ پروگرام رکھا گیا جیسا کہ ماحول بن چکا ہے کہ شادیوں میں بعد میں برات جو نکال رہے ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مودی فیملی نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ بارکس بیت المال میں جو راشن تقسیم ہوتا ہے بیوایوں کو یتیموں کو جو دیتے ہیں اس میں وہ جو اپنا جو پیسہ ہے ادھر ہم ڈالیں گے تو اس کا اجر ملیں گا الحمدللہ یہ ہمارا علی مودی ہے ہمارے بارکس بیت المال کے ممبر بھی ہیں الحمدللہ اسراف خرچہ نہیں ہونا بول کر یہ کام کیا گیا الحمدللہ اللہ جزائے خیر دے ان سب کو اللہ صحت اور تندرستی عطا فرمائے ہمارے بارکس بیت المال سے یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں جس طریقے سے علی یہ ہماری عمودی فیملی کی جانب سے یہ کام ہوا ہے اس طریقہ کا کام اگر بارکس بیت المال کے ذریعے سے اگر کرانا چاہ رہے ہیں تو بالکل آپ لوگوں کو اس کا اجر ملے گا سب کو جتنے بھی نوجوان بچے ہیں ان کے والدین ہیں ان سب سے گزارش ہے کہ اس طریقے کے کام کیجئے جس سے یتیموں کو بیوایوں کو ان کے گھر تک اناج پہنچ سکتا ہے ایک ایک مہینے کا جو راشن ہے بڑی مشکل سے ان کو جمع ہوتا وہ چیز ہم
بارکت بیت المال کے ذریعے سے آپ لوگوں کے ذریعے سے پہنچا سکتے ہیں ٹھیک ہے نا بھائی جزاک اللہ خیر اللہ حافظ چینل مینیجنگ ڈائریکٹر اینڈ ایڈیٹر محمد امتیاز علی For more details on advertisement on this channel, please contact on this number. And do not forget to like, share and subscribe our channel.